बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सितंबर 1181 का एक दिन था। काहिरा को पानी फराहम करने वाली नहर अबू मनाजा का बंद तोड़ने का वक्त करीब आ रहा था और शहर के लोग बेताबी से इस लम्हे का इंतजार कर रहे थे जब दरियाए नील का ठाठे मारता पानी इस नहर में दाखिल होना था। नहर के एक किनारे पर कारी तकबीर पढ़ रहे थे और दूसरे किनारे पर नकारे बज रहे थे। मिस्र और काहिरा के सालाना कैलेंडर के इस अहम तरीन दिन मुल्क के हुक्मरान सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी अपने पूरे जाहो जलाल के साथ दरियाए नील और इस नहर के संगम पर मौजूद थे। इस बार इनका सामना किसी फौज से नहीं बल्कि कुदरत से था। मिस्र और काहिरा और इन तमाम ममालिक और खित्तों के लोग जिनका इन्हसार किसी न किसी तरह दरियाए नील के पानी पर था, सदियों से हर साल अगस्त और सितंबर के इन दिनों का इंतजार करते ताकि ये मालूम किया जा सके कि इस साल दरियाए नील में कितना पानी आएगा। फिलिप्स ने अपनी किताब द लाइफ एंड द लेजेंड ऑफ द सुल्तान इन्होंने बताया कि जब सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी मिस्र की इस्माइली फातमी खिलाफत के वजीर और फिर 2 साल खिलाफत के इख्तिताम के बाद खुद हुक्मरान बने तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने रियासत का नक्शा ही बदल दिया था। सितंबर सन 1181 में अहलकार बड़ी तादाद में सुल्तान के साथ हाजिर थे। शुरका में कुरान के कारी, उमरा, सिपाही, अहलकार और आम हाजरीन बड़े हजूम की सूरत में मौजूद थे जो इस मौका पर खास तौर पर तैयार किए गए खेमे में ताजीमात का इंतहाई तफसीली सिलसिला मुकम्मल किया गया। फिलिप्स लिखते हैं कि इतनी आला तकरीब और फिर जियाफतों का सिलसिला सुल्तान सलाहुद्दीन के लिए गैर मानूस बात लगती है, लेकिन हमें ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि वो बड़े पैमाने की तकरीबात को नापसंद नहीं करते थे, जैसा कि इनके एक कजन के बेटे के खतने की तकरीब से साबित होता है जिसमें 700 भेड़ें, जिबा और 80 कंतार मिठाई तैयार की गई थी। अबू मनाजा नहर का बंद खोले जाने के मौका पर कुदालें उठाए लोगों ने इनकी तरफ से इशारा मिलते ही नहर और दरिया को अलग करने वाले बंद को गिराना शुरू किया। जैसे ही तमाम गांव के लोगों और सिपाहियों ने बंद को गिरा दिया तो पानी की बहाली के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी अपने 10 खास सिपाहियों के साथ वापस अपनी रियासत में लौट रहा था कि सुल्तान का गुजर एक घने जंगल के बीच से हुआ। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह तेज रफ्तारी के साथ अपने सिपाहियों के साथ घोड़े पर आ रहा था कि अचानक सुल्तान की नजर एक गार पर पड़ी और इसको देखकर सुल्तान गुस्से से लाल हो गया। सुल्तान के चेहरे को देखकर सिपाहियों के भी रंग बदल गए और वो सोचने लगे कि आखिर सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने आखिर ऐसा क्या देख लिया कि वो इतना ज्यादा गुस्सा हो गए हैं। फिर एक सिपाही ने कहा, सुल्तान मुअज्जम, ऐसी क्या बात है जो आपको इतना परेशान कर रही है? तो सुल्तान ने कहा, वो सामने देखो। जब सिपाहियों ने देखा तो सामने एक गार नजर आ रहा था। सुल्तान ने कहा, इसमें एक औरत रीछ को पकड़कर गार के अंदर ले गई है और इसका मतलब तो तुम जानते हो। यह सुनकर तमाम सिपाही शर्म से सर झुकाए खड़े हो गए। घोड़े रुक चुके थे और सुल्तान ने अपने एक सिपाही को हुक्म दिया कि जब ये औरत गार से निकले तो इसका पीछा करना और इसके घर का पता मालूम कर लेना और सुबह इसको मेरी अदालत में हाजिर करना। जब सुबह हुई तो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी अदालत में मौजूद था कि सुल्तान के हुक्म पर सिपाही इस औरत को पकड़कर सुल्तान सलाहुद्दीन के सामने हाजिर हुआ। सिपाही ने इस औरत को एक खास काली चादर में लपेटा हुआ था क्योंकि सुल्तान के सामने किसी औरत को तंग कपड़ों में हाजिर होने की इजाजत नहीं थी। सुल्तान ने इस औरत से सवाल किया कि तुमने वो गलत काम किया जिसकी सजा बहुत बड़ी है। वो औरत कहने लगी, सुल्तान मुअज्जम, आखिर मुझसे ऐसा क्या गुनाह सरजद हुआ कि जिसकी इतनी बड़ी सजा है? तो सुल्तान ने कहा कि मैं सब कुछ अपनी आम गुनाहगार आंखों से देख चुका हूं। अब सच सच बताओ कि कल गार में एक रीछ के साथ अंदर क्या करने गई और क्यों गई थी? वो औरत शर्म से सर झुकाए खड़ी हो गई और सुल्तान ने कहा, मैं इसका मतलब जान चुका हूं, लेकिन अब तुम बताओ कि इसके पीछे हकीकत क्या है? क्या तुम शादीशुदा नहीं या तुम्हारा शौहर मर चुका है कि तुम्हें ऐसी नौबत आ गई? तो औरत रोने लगी और कहा, सुल्तान मुअज्जम, जिस गांव का काजी बदकार और गलीज इंसान हो उस गांव की औरतें
پھر ایسا کام نہیں تو پھر کیا کریں گی؟ یہ سن کر سلطان صلاح الدین نے اس عورت سے پوچھا، بتاؤ آخر کیا ہوا؟ ایسی کیا بات ہے کہ جس نے تمہیں اتنے بڑے گناہ کرنے پر مجبور کر دیا؟ تو اس عورت نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو سارا ماجرا سنایا اور کہا، سلطان معظم، ایک دن میں اور میرا شوہر بازار سے قیمتی سامان لے کر واپس آ رہے تھے۔ بدقسمتی سے جس راستے سے ہم گئے تھے، واپسی پر اس راستے پر بارش ہونے کی وجہ سے کیچڑ تھا اور ہم جانتے تھے کہ یہاں سے ہمارے گھوڑے نہیں گزر سکتے، لہٰذا ہم نے جنگل کے بیچ والا راستہ اختیار کیا تھا کہ جانے میں بھی اتنا وقت نہیں لگے گا اور ہمارے گھوڑے بھی مشکل میں نہیں پڑیں گے۔ لیکن بدقسمتی سے جب ہم گھنے جنگل کے بیچ میں پہنچے تو چند ڈاکوؤں نے ہم پر حملہ کر دیا اور مزاحمت کرنے پر میرے شوہر کو مار مار کر اس کا برا حال کر دیا، اور اس لڑائی کے دوران ایک ڈاکو کی تلوار میرے شوہر کے نفس پر جا لگی اور وہ نامرد ہو گیا اور وہ بری طرح زخمی ہو گیا۔ کئی مہینوں سے اس کا علاج چل رہا ہے لیکن وہ ابھی تک چلنے کے بھی قابل نہیں ہوا۔ میں انصاف لینے کے لیے قاضی صاحب کے پاس گئی، کیونکہ وہ ڈاکو عام ڈاکو نہیں ہے، ہمارے علاقے کے مشہور ترین ڈاکو ہیں۔ انصاف لینے کے لیے اپنا مقدمہ لے کر گئی تو الٹا قاضی صاحب میرے جسم کو بھیڑیے کی طرح دیکھنے لگا۔ مجھے معلوم ہو گیا کہ اگر قاضی سے انصاف لینا ہے تو پہلے قاضی کے بستر کو گرم کرنا پڑے گا۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی کی نظریں جھک گئیں اور سلطان نے اسی وقت ایک سپاہی کو بھیجا اور کہا کہ اس عورت کے گھر جاؤ اور معلوم کرو کہ واقعی عورت سچ کہہ رہی ہے۔ سلطان کا سپاہی چند ہی لمحوں میں وہاں پہنچ گیا اور آ کر سلطان کو بتایا کہ اس عورت کی ایک ایک بات درست ہے، اس کے شوہر کی حالت بہت بری ہو چکی ہے اور ایک شاہی حکیم نے بھی اس کا معائنہ کیا کہ وہ اب بالکل نامرد ہو چکا ہے۔ یہ سن کر سلطان نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ جاؤ اور اس گاؤں کے قاضی اور ان ڈاکوؤں کو گھسیٹتے ہوئے میرے پاس حاضر کرو۔ چند گھنٹوں میں سلطان نے دیکھا کہ سپاہی قاضی اور 3 آدمیوں کو گھسیٹتے ہوئے لے کر آ رہے ہیں۔ پھر قاضی صاحب کو سلطان کے سامنے حاضر کیا گیا تو قاضی صاحب نے سلطان کے سامنے اپنے گناہ کا اقرار کر لیا۔ اس کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا، جب تک قاضی کا سر قلم نہیں ہوگا اس وقت تک اس مقدمے کا میں فیصلہ نہیں کروں گا۔ اس قاضی کا سر قلم کرنے کے بعد سلطان نے اس قاضی کے سر کو اپنی تلوار کی نوک پر بلند کرتے ہوئے کہا، اگر تمہیں زمین کے منصف سے انصاف نہیں ملا تو تم اوپر والے سے انصاف مانگتی، یا تو مقدمہ لے کر میرے پاس آ سکتی تھی۔ کیا تجھے معلوم نہیں کہ سلطان صلاح الدین کی عدالت سے اللہ کے حکم سے آج تک کوئی بھی حاجت مند بغیر اپنی حاجت پوری کیے نہیں گیا؟ تو اس عورت نے کہا، سلطان، میں اکیلی تھی اور مجھ میں اتنی ہمت نہیں رہ چکی تھی کہ میں کسی کے پاس انصاف لینے کے لیے جاؤں، اور آپ جانتے ہیں کہ ایک نوجوان عورت بغیر شوہر کے کیسے رہ سکتی ہے، اس لیے میں یہ گناہ سرزد کرنے پر مجبور ہو گئی۔ لیکن مجھے یہ شرم نہیں کہ میں نے قاضی کا بستر گرم کرنے سے بہتر ہے کہ میں ایک جانور کے ساتھ اپنی ہوس مٹائی جائے۔ قیامت کے دن میں اپنی اللہ کے سامنے کسی غیر مرد کے ساتھ زنا کرنے کی وجہ سے نہیں پکڑی جاؤں گی۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس کو کہا، یہ جرم بھی بہت بڑا جرم ہے، جس نے تمہارے ساتھ زیادتی کی، نا انصافی کی، وہ اپنے انجام کو پہنچ گیا، لہٰذا تمہیں بھی اپنی سزا بھگتنی پڑے گی۔ اور کہتے ہیں کہ پھر سلطان صلاح الدین نے شریعت کے مطابق اس عورت کو سزا دے دی، اور اس کے بعد سلطان نے حکم دیا کہ میری پوری سلطنت میں یہ پیغام پھیلا دو کہ کوئی بھی عورت کسی نامحرم مرد کے ساتھ یا کسی بھی جانور کے ساتھ زنا کرتے ہوئے پکڑی گئی تو دونوں کو سرے عام سنگسار کر دیا جائے گا۔ اور پھر کہتے ہیں کہ سلطان کے اس حکم کے بعد کسی میں اتنی جرت نہیں تھی کہ کوئی ایسا غلط قدم اٹھا سکے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کی زندگی ایسے واقعات سے بھری پڑی ہے، اور تاریخ ان تمام واقعات کی گواہ ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اپنی زندگی میں نہایت کٹھن وقت میں بھی انصاف کا دامن نہیں چھوڑا اور اپنی رعایا کو ہمیشہ انصاف کے ترازو میں تولا۔ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ جیسا انصاف دوسرا کوئی بادشاہ نہ کر سکتا، کیونکہ سلطان ہر معاملے کی گہرائی میں
اس قدر ڈوب کر فیصلہ کرتے کہ درباری اور قاضی حضرات بھی حیران اور ششدر رہ جاتے کہ یہ کوئی عام انسان نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان میں اپنی خاص نعمتوں کا ظہور کیا ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے۔ آخر میں کمنٹ باکس میں ایک دفعہ درود پاک ضرور لکھیے۔